बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ इस वक्त ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद सरदार नबीला अरशाद साहिबा मौजूद हैं, जो जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी की चेयरपर्सन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। इस वक्त कश्मीर के हवाले से ग्लोबली एक मूवमेंट चल रही है। मई के महीने में जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान महदूद जंग हुई है, उसके बाद कश्मीर का मसला इस वजह से हाईलाइट हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप कोई हज़ार मरतबा कश्मीर की बात करते हैं कि वो दोनों मुल्कों के दरमियान सालसी करवाने के लिए, मसला कश्मीर हल करवाने के लिए तैयार हैं और किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान हमेशा सालसी की बात करता रहा है, मीडिएशन की बात करता रहा है, थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट की बात करता रहा है, लेकिन हिंदुस्तान कभी भी किसी दूसरे मुल्क की सालसी को कबूल करने या इसके ऊपर मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं था। सवाल ये है कि 5 अगस्त 2019 को जो भारत ने इक़दामात किए, हमारी पॉलिसी अगर थोड़ी-सी एग्रेसिव होती, तो शायद हम हिंदुस्तान से बात कर सकते थे, कश्मीर के हवाले से उसको मजबूर कर सकते थे, लेकिन हम हमेशा डिफेंसिव रहे हैं। सरदार नबीला इरशाद साहिबा से आज ये पूछेंगे कि एक तो कश्मीर के हवाले से आप बताएं कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान अगर सालसी डोनाल्ड ट्रंप करवाते हैं तो पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शन है। नंबर 1, क्या अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें होंगी। नंबर 2, क्या इंडिपेंडेंट कश्मीर कोई सोल्यूशन हो सकता है। नंबर 3, कश्मीरियों को फरीक बनाया जा सकता है या आउट ऑफ बॉक्स, जैसे मुशर्रफ साहब ने कहा था कि करारदादें बहुत पुरानी हो चुकी हैं। ये सवाल इनके सामने रखेंगे और फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर इस वक्त जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो इक़दामात हैं और फिर वहाँ पर पकड़ दकड़ भी हो रही है। 5 अगस्त जो पीटीआई ने एहतजाज की कॉल दी थी, तो ये सारे मौज़ूआत इनसे डिस्कस करेंगे। आपने मेरा इंट्रो सुन लिया है, क्या कहेंगी नबीला शाह साहिबा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया। आप हमेशा बड़े इम्पोर्टेंट जो मौका होता है उसके ऊपर अपनी राय का इज़हार करते हैं, हमें भी मौका देते हैं कि हम अपनी बात वेलकम। आप तक आपके ज़रिए दुनिया तक पहुँचाएँ। जहाँ तक वेलकम। मसला कश्मीर की के हल की बात है या सालसी की बात है, अमेरिका की या डोनाल्ड ट्रंप की, हिंदुस्तान इस वक्त सालसी के हक में नहीं, लेकिन हिंदुस्तान का ये बुरा मियार तो रोज़े अव्वल से है, क्योंकि हिंदुस्तान ही वो पार्टी थी जो कि सबसे पहले जो है मसला कश्मीर को लेके अक़वाम मुत्तहिदा के फ़ोरम के ऊपर गई थी और सीज़ फायर के लिए जाके उन्होंने जिस तरह से अभी जो एक लिमिटेड जो वारफेयर हुआ इंडिया पाकिस्तान के दरमियान, अभी भी ये भागते हुए अमेरिका के पास गए और उन्हें कहा कि जंगबंदी की जाए। और उस वक़्त भी इनका ये तारीख़ी किरदार था, उस वक़्त भी 1947 के अंदर जब ये अक़वाम मुत्तहिदा में चले गए और उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर के हल के लिए हम कश्मीरी जो है उनकी हक़ खुद इरादियत को तस्लीम करते हैं और उन्हें प्लेबिसिट का हक़ देंगे कि वो अपनी राय का इज़हार आज़ादाना मर्ज़ी से करें और अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करें। और जब भी कोई फ़ैसला कुन मरहला आता है, हिंदुस्तान उससे दूर भागने की कोशिश करता है। लेकिन अब ज़रूरत इस चीज़ की है कि हमें, जैसे कि आप ये कह रहे हैं कि हमारे पास क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, तो हमारे पास सबसे जो ऑथेंटिक और सबसे वेल रिकॉग्नाइज़्ड जो ऑप्शंस हैं वो यही हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर पिछले 76 ईयर्स से दर्जनों जो करारदादें हैं वो पास हो चुकी हैं और उनमें जो मैंडेटरी हैं वो यही है कि आप कश्मीरियों को जो है ये हक़ हासिल होगा कि वो हिंदुस्तान या पाकिस्तान में से किसी एक मुल्क के साथ अपनी जो है मुस्तक़बिल का तयन कर लें। तो जहाँ तक ये बात है कि किसी नए प्रोसीडिंग की आप बात करते हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि हम अगले मज़ीद 1 सदी तक कम से कम फिर इस बात के ऊपर लड़ते रहें कि जी हमने क्या करना है। तो ये तो नहीं हो सकता कि हम मज़ीद 1 सदी जो है वो ज़ाया कर दें। अगर तारीख़ ने, अगर अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया है कि इस वक़्त जो है दुनिया की जो ताकत है वो अमेरिका सब मानते हैं
اور अमेरिकन प्रेसिडेंट अगर ये उनकी जो चाहे अपने किसी मफाद के बायस है या बुग़्ज़ माविया में वो हमारी मदद करने की कोशिश कर रहे हैं या हमें मैं कहूँगी कि वो हमारे उस पे कंधे पे बंदूक रख के भी चलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक ज़ीरक और एक विज़नरी लीडरशिप की ज़रूरत है, जो कि आगे बढ़ के इस अपॉर्च्युनिटी को अवेल करे और मसले कश्मीर को हल कराने में अपना किरदार अदा करे। तो बड़ी एक चीज़ बड़ी अहम है कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं वो मैंडेटरी हैं और कोई अगर डिक्टेटर फौजी डिक्टेटर ये कह दे कि वो पुरानी हो गई है, वो बोगस हो गई है वो या कोई उसकी कोई नई जो बात है वो हो गई है, उसकी कोई अहमियत नहीं है। यहाँ दुनिया की का एक ऐसा सिविलाइज़्ड और एक लीगल फोरम मौजूद है जहाँ पे दोनों फ़रीक जो इस मसले के हैं और कश्मीरियों से जो है एक लॉन्ग डिबेट के बाद ये रेज़ोल्यूशंस जो है वो पास हो गई और अब हम उनसे निराव हम नहीं कर सकते। हिंदुस्तान बार-बार करता रहा है, लेकिन ये अब हमें उनसे निराव नहीं करना होगा बल्कि हमें उन्हीं को आगे लेके चलना है। बिल्कुल और जहाँ ठीक है। तक आपने इसके साथ आपने बात की कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो अवामी एक्शन मैं उस कमेटी पे है उस या पे उस पे उस पे आते हैं, लेकिन जब अक़वाम मुत्तहिदा जी, की बात करते हैं या करारदादों की बात करते हैं, तो आप ये कह रही हैं कि जनरल मुशर्रफ साहब ने अपने दौर में ये कहा था कि ये यूनाइटेड नेशन की करारदादें ये पुरानी हो गई हैं और आउटडेटेड है, और इसी ये वजह से आपने उन्होंने आपने अभी उन्होंने फरमाया कि उन्होंने कहा ने, कि जी ने ये चार पुरानी हो गई। चार चार नहीं, मैंने नहीं कहा, ये जनरल मुशर्रफ ने कहा था कि वो आउटडेटेड है, पुरानी हो गई हैं। वही और आपने फिर जी, फिर जी, फिर ऐसे फिर ऐसे आपने फिर ज़िक्र उन्होंने किया कि जनरल मुशर्रफ ये जी कह रहे थे। जी जी, तो अब ये देखें कि अगर वो कह रहे हैं कि उन्होंने बल्कि इसके अलावा एक पूरा एक प्लान दिया था, फार्मूला दिया था, जिसे जनरल मुशर्रफ का 4 नुकाती फार्मूला कहा जाता है। और कसूरी साहब ने जो उस वक़्त वज़ीर ख़ारजा थे, खुर्शीद कुशूरी, उन्होंने अपनी किताब में भी लिखा कि अब मसला कश्मीर के हल के बहुत नज़दीक पहुँच गए थे, लेकिन मुशर्रफ फिर कमज़ोर हो गए और कश्मीर का मसला फिर यूँ का त्यों ही रहा। फिर दूसरी बात ये कि अक़वाम मुत्तहिदा की अगर करारदादों की बात करें, तो क्या जो 5 अगस्त 2019 के इक़दामात हैं, इंडिया ने यूनिलैटरली मक़बूज़ा कश्मीर को अपने आइन के अंदर एक यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि जब यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया, वहाँ के जो ज्योग्राफिकली जो डायनामिक्स है वो तब्दील कर दिए, लोगों को डोमिसाइल जारी कर दिए, और इस अक़वाम मुत्तहिदा ने, पाकिस्तान ने, फिर हम कुछ नहीं कर सके। तो हमें ऐसी सूरत में फिर अगर अक़वाम मुत्तहिदा की बात करें, तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान 2 फ़रीक हैं, जबकि हम कश्मीरी ये क्लेम करते हैं कि हम फ़रीक नंबर 1 है, हमारी भी से होनी चाहिए, और अभी चीज़ें तब्दील हो गई हैं, ग्राउंड रियलिटी तब्दील हो गई है। आप बाहर के जो कश्मीरी हैं उनसे बात करें, या फिर आज़ाद कश्मीर के कश्मीरियों से बात करें, फिर मक़बूज़ा कश्मीर की बात करें, तो एक थर्ड ऑप्शन की भी बात हो रही है उनके दरमियान, या उनका एक स्लोगन है। तो फिर ये चीज़ें सेटल कैसे हों? देखिए ये जो आप कह रहे हैं कि आपके जो डायनामिक्स हैं या जैसे कि हिंदुस्तान ने आर्टिकल 370 को रिमूव किया आज से 6 साल पहले। आज हिंदुस्तान जो है वो छठी जो है एब्रोगेशन 370 की जो है वो छठी सालगिरह मना रहा है और सुनने में ये आया है कि हिंदुस्तान ने फैसला किया है कि आज के दिन वो जो जम्मू है उसको स्टेटहुड उसका जो स्टेटहुड है वो बहाल करके जो वैली है उसको जो है वो यूनियन टेरिटरी विदाउट एक असेंबली जो है वो एक यूनियन टेरिटरी के तौर के ऊपर एडमिनिस्टर किया जाएगा या उसका इंतजाम इस तरीके से वो बनाया जाएगा। तो ये दुरुस्त बात है कि जो बातें जो काम या जो इक़दामात उठाने की ज़रूरत है, वो नहीं लिए जा सके। और आज भी हम ये कह रहे हैं कि जी हिंदुस्तान के 370 करके अपने तौर के ऊपर हिंदुस्तान ने जो कुछ किया या अपने आइन के ज़रिए या अपनी ताकत के ज़रिए हिंदुस्तान जो कर रहा है तो उसकी कोई लेजिटिमेट हैसियत नहीं है। क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा ने या पूरी दुनिया में किसी मुल्क ने उनकी इस लेजिटिमेसी को तस्लीम तो नहीं किया कि आपने ये दुरुस्त इक़दाम किया। अगर ऐसा है तो फिर यूनाइटेड नेशन का जो अनमोगब है, जो ऑब्ज़र्वर मिशन है, वो अभी भी बैठा हुआ है।
یہ بہت ضروری چیز ہے کہ سری نگر میں وہ آبزرور مشن بیٹھا ہوا ہے، وہ دہلی میں بیٹھا ہوا ہے، وہ مظفر آباد میں بیٹھا ہوا ہے، وہ اسلام آباد میں بیٹھا ہوا ہے. اگر تو یہ مسئلہ حل ہو چکا ہوتا اور اس مسئلے کو تسلیم کیا جا چکا ہوتا تو پھر اس یونائٹڈ نیشن کے آبزرور مشن کی تو یہاں پہ موجودگی نہیں ہونی تھی. لیکن یہ سب سے بڑا ایک انڈیکیٹر ہے، یا سمجھنے کے لیے بھی دنیا کو یہ چاہیے، یا کشمیریوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب تک کہ ہمارا مسئلہ اقوام متحدہ جیسے عالمی فورم کے اوپر موجود ہے کہ یہ ایک ڈسپیوٹیڈ اور ایک انٹرنیشنل جو ہے چلو یہ اس کو ہاں، مسئلے کی بنیاد فراہم کرتا ہے، لیکن جہاں تک یونائٹڈ نیشن کے آبزرور کی بات ہے، وہ مظفر آباد پاکستان میں تو موجود ہیں، دلی کا مجھے پتہ نہیں، لیکن مقبوضہ یعنی وہ کشمیر دلی سے میں بھی موجود ہے، وہ دلی مقبوضہ سری نگر کشمیر دونوں جگہ نہیں موجود ہے. نہیں نہیں سری نگر سے بگا دیے تھے کافی عرصہ پہلے، یہ نہیں وہاں نہیں پہ نہیں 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 ہے، آپ بالکل چیک کیجئے، ایسا نہیں ہے. چیک کر لیجئے گا، وہاں نہیں ہے، اور بلکہ یہاں تک صورتحال ہے کہ ابھی تو کوئی ویزا بھی نہیں ملتا ہے مقبوضہ کشمیر جانے کا کسی کو، تو بڑی مشکل ہے وہاں پر. بہرحال یہ بتایا مجھے اس کے علاوہ کیا حل ہے اگر ٹیبل ٹاک اس کی ہوتی ہے؟ دیکھیں ٹیبل ٹاک کے اوپر دیکھیں بنیادی فریق جو ہے کشمیری ہیں، اور کشمیری یہی چاہتے ہیں کہ انہیں ان کا حق خود ارادیت دیا جائے. حق خود ارادیت کشمیری اپنی مرضی سے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. اچھا یہ نہیں، جو فیصلہ دو آپشن ہیں. کشمیری اپنا فیصلہ اگر کر سکتے ہیں تو ہماری طرف جو اسمبلی آزاد کشمیر کی عبوری ایکٹ 1974 کے اوپر کھڑی ہے، یہ کیا مینڈیٹری ہے؟ یہ تو مینڈیٹری نہیں ہے، یہ تو ایک ارینجمنٹ ہے، تو اس کو پاکستان کے علاوہ کوئی تسلیم بھی نہیں کرتا. تو یہاں پھر ہمیں جو آزادی کا بیس کیمپ ہے، اس کو آزادی کا بیس کیمپ بننا تھا، لیکن ہمارے طرف تو لوگ بااختیار نہیں ہیں، اس طرح فیصلے نہیں کر سکتے. کشمیریوں کی سے کہاں سے آئے گی؟ بس یہ نعرے ماریں گے اور یہی کچھ کریں گے. اچھا نعرے مارے کی نہیں، دیکھیے اسمبلی آپ کی جو ہے وہ اس کے اوپر آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ آپ اپنی مرضی سے لوگوں کو الیکٹ کر کے دو ایوان کے اندر بھیجے. یہ حق آپ کو موجود ہے، ملا ہوا ہے. اب اگر آپ خود اس کو برادری کی، قبیلے کی، علاقے کی یا سرمایہ کی نظر کر دیتے ہیں تو اس میں کسی دوسرے کا قصور نہیں ہو سکتا. لیکن جہاں تک بات یہ ہے کہ وہی شخص یا وہی لوگ جو ہے ان کو جب یونائٹڈ نیشن کی جو پروٹوکول ہے اس کے مطابق انہیں پلیبسٹ کا رائٹ ملے گا تو وہ پروٹوکول سے فالو کرنا پڑے گا کہ آپ نے کس طریقے سے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے. جیسے آپ لوکل آپ کہہ رہے ہیں آزاد کشمیر کی اسمبلی کی صحیح نہیں ہے تو چلیں آزاد کشمیر کی اسمبلی کی صحیح کو ایک طرف رکھ کے کشمیریوں کی صحیح تو ہے نا، ایک عام کشمیری کی حق خود ارادیت تو ہے نا، اس کی رائے کے اظہار کا موقع تو اسے کہیں نہ کہیں تو دیا جائے گا. ہماری طرف پہلے ریفرینڈم ہو جانا چاہیے، پاکستان کو خود ہی ریفرینڈم کروا لینا چاہیے ہماری طرف سے. یہ ریفرینڈم پھر ایک ہی وقت میں ہونا چاہیے نا، وہ انڈین آکوپائڈ کشمیر اور گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے ایک اندر ایک پروسیس ہی وقت میں ہونا ایک چاہیے. پروسیس تو شروع ہو سکتا ہے نا، انڈیا کو وقتہ تو پڑ سکتا ہے، نیوز تو یہ بنے آپ گی. مطلب آپ کی خواہش ہے یا آپ یہ سمجھتے ہیں ایسا ہے، لیکن اس مسئلے کی جو سینسٹیوٹی ہے اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ایک ہی وقت میں جو ہے وہ تینوں ریجنز کے اندر جو ہے وہ ریفرینڈم کا ہے. چلیے آپ کی رائے. اچھا یہ بتائیں، آزاد کشمیر میں جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے، ظاہر ہے انہوں نے بڑی کامیاب احتجاجی تحریک چلائی ہے، لوگ ان کے ساتھ ہیں، لیکن کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ لوگ الیکشن میں جاتے ہیں تو ان کو کوئی کامیابی حاصل ہوگی، اور آپ کی پارٹی کیا ان کے ساتھ الائنس کرے گی؟ دیکھیے میں تو میری جو پارٹی ہے وہ عوامی مفاد کے ساتھ ہی جڑی ہے، اور جہاں بھی عوام کا مفاد ہے میں یا میری پارٹی جو ہے ہم سب یہی چاہتے ہیں کہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے جو بھی گروپ ہے، پریشر گروپ ہے، ہم اس کے ساتھ بالکل بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ہر شخص کی جو رائے ہے، ہر شخص کا جو ووٹ ہے، ہر شخص کی جو قوم کے لیے جو خدمات ہیں وہ بڑی نظر انداز نہیں کی جا سکتی، کسی بھی گروپ کی نظر انداز نہیں کی جا سکتی. عوامی ایکشن کمیٹی جو کہ ابھی تک کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے لیکن وہ ایک عوامی پریشر گروپ ہے، تو ان کے ساتھ جو ہے بالکل ہونی چاہیے بات، تمام سیاسی جماعتوں کو کرنی چاہیے، اور ہم بھی ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے ہم وقت تیار ہے، بلکہ ہم ان کے جو جائز مطالبات ہیں ہمیشہ ہم نے ان کا وہ ریکگنائز بھی کیا اور ہم نے ان کا ساتھ بھی دیا ہے. اور ان کے اور ہمارے جو عوامی مفادات ہیں وہ کوئی الگ نہیں ہے. ہم سب وہی لوگ ہیں جو کہ ڈیلی بیسس کے اوپر جو آزاد کشمیر کے اندر جو بنیادی مسائل ہیں
جو بنیادی انفراسٹرکچر ہے، جو نوجوانوں کی بے روزگاری ہے، جو نوجوانوں کے مسائل ہیں، ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، انفراسٹرکچر ہے، یا دیگر جو ہمارے ریسورسز ہیں ان کی یوٹیلائزیشن کی پرابلمس ہیں، جیسے عوامی ایکشن کمیٹی نے آٹے اور کی سبسڈی اور بجلی کے جو بلوں کی بات کی، یہ ساری کی سارے مسائل جو ہے وہ عوام سے جڑے ہیں اور بنیادی مسائل ہیں، تو ان کے حل کے لیے بالکل ہم ان کے ساتھ ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں مل کے تو آگے مزید ایک کلیئر روڈ میپ کے ساتھ جو ہے آزاد کشمیر کے انتخابات کے لیے جانا چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے جب تک آپ عوام سے باہر ہیں، عوام سے باہر کی حد تک جو کام آپ کر سکتے ہیں وہ کرنا چاہیے، اور جو عوام کے اندر جا کے جو فیصلے کیے جا سکتے وہ عوامی مینڈیٹ کے ساتھ ہی ہو سکتے ہیں، اور جہاں عوامی مینڈیٹ آزاد کشمیر میں ہے آزاد کشمیر میں اس وقت جتنی پارٹیاں ہیں وہ کون سی پارٹی اس وقت عوامی سیاست کر رہی ہے؟ مسلم کانفرنس، مسلم لیگ، پیپلز پارٹی اینڈ ادرس، جماعت اسلامی، کون سی پارٹی ایسی ہے جو عوام کے ساتھ کھڑی ہے؟ جموں کشمیر ڈیموکریٹک پارٹی عوامی سیاست کر رہی ہے۔ آپ کی پارٹی ہے۔ مسلم کانفرنس کا مستقبل جی کیا دیکھ بالکل، رہے ہیں آپ؟ آئندہ ایک سیٹ رہ گئی ہے ان مسلم کی، اور ان کو امید ہے کہ یہ دیکھیے ریاستی مسلم جماعت ہے اور اس کانفرنس کو ہر سیاسی جماعت کا یہ دعویٰ ہو سکتا ہے کہ وہ عوامی سیاست کر رہے ہیں، لیکن جو ان فیکٹ جو سچویشن ہے وہ یہی ہے کہ تمام لوگ جو ہے اپنے اقتدار کی بات کر رہے ہیں، اور اپنے اقتدار اور اپنے ذاتی مفادات کے لیے جو ہے وہ کہیں بھی بارگین کرنے کے لیے، کہیں بھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ مسلم ہم جموں کانفرنس کشمیر ڈیموکریٹک مسلم پارٹی کے کانفرنس مسلم کانفرنس اور مسلم لیگ نون کا مرجر ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اقتدار کے لیے مسلم لیگ نون کا مسلم کانفرنس کا تو کوئی اور اصول ہوتا نہیں، ان کا اصول اقتدار ہے، وہ چاہے اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ انہیں چاہے نون ہو، پی پی ہو، فوج ہو، یا کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، ان کا ان کے ساتھ ہو جا سکتا ہے مرض۔ مرج ہو سکتا ہے۔ اچھا، آخری سوال ہے، آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں اس وقت وہ ایک افراتفری تو ہے، چونکہ جو پچھلے الیکشن ہوئے تھے 2021 میں، اس میں مینڈیٹ کسی اور کا تھا، پھر وہ سارا کچھ خرد برد کر کے جو ہے وہ نئی حکومت کھڑی کر دی گئی۔ ابھی اس حکومت جو انوار الحق کی ہے، اس کی اپوزیشن بھی کوئی ہے یا صرف جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے اور آپ ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی دیکھیے نہیں؟ اپوزیشن تو عوام ہے نا، باقی تو جو عوام ایوان کے اندر جو اپوزیشن ہے وہ اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کر رہی، کیونکہ یہ اپوزیشن میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اس وزیر اعظم کو خود ووٹ دیے تھے، تو اپوزیشن کا تو جو ایک کانسیپٹ ہے وہ تو نہ ہونے کے برابر ہے، یہ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے کبھی کبھی یہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے بیان بازی ہو جاتی ہے، باقی جہاں بھی اصولی فیصلے یا عوامی فیصلے ہوئے، عوامی مفادات کے فیصلے ہوئے، وہاں آپ کو نظر آئے گا کہ جہاں ان سیاسی جماعتوں کے جو ذاتی مفادات ہیں ان میں یہ سارے کے سارے ایک پیج کے اوپر ہوتے ہیں، جیسے مراعات کے بل ہیں، ان کی تنخواہوں میں اضافے کے بل ہیں، ان کے لیے لگژری گاڑیوں کے جو بل ہیں وہ سارے کے سارے جب ہوتے ہیں تو تمام سیاسی جماعتیں جو ہے وہ ایک پیج کے اوپر ہوتی ہیں، کوئی اپوزیشن نہیں کرتا اس میں، ماسوائے صحیح۔ سردار خالد ابراہیم خان صاحب کی وہ کرتے ہوتے تھے، باقی تو سارے کے سارے شیر و شکر ہو جاتے ہیں، لیکن اقتدار عوامی مفادات کے لیے جو ہے وہ صرف عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے بیان بازی سے آگے نہیں جاتے۔ سردار قیوم خان نیازی کی گرفتاری ہوئی ہے، اور پھر کچھ سیاسی گرفتاریاں ہوئی ہیں آزاد کشمیر کے لیے، آپ کیا سمجھتی ہیں یہ کتنا آزاد کشمیر کے خطے کے پرامن خطے کے لیے، اس ملک کو خراب کرنے کے لیے کتنا بڑا سیٹ بیک ہے؟ دیکھیے بہت ہی تباہ کن چیزیں ہیں جو کہ ہم ابھی آپ اور ہم میں مسئلہ کشمیر کی بات کر رہے ہیں اور ہندوستان سے آزادی کی بات کر رہے ہیں، اور ہندوستان میں جو ہے سیاسی قیادت کو جو ہے جیلوں میں ڈالا ہوا ہے پچھلے 6 سال سے، انہیں نظر بند کیا گیا ہے، نوجوانوں کو ٹارچر کر کے تو قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا، خواتین بیوہ کر دی گئی، بچیوں کی چھوٹی جو وہاں ویپن آف وار کے طور کے اوپر ریپ استعمال کیا جا رہا ہے، تو وہاں پہ یہ صورتحال ہے، تو ہم جب اپنی جو ایک چھوٹا سا حصہ ہے اس کے اندر اگر ہم لوگوں کی جو رائے کا احترام یا سیاسی پولیٹیکل ول کا احترام نہیں کرتے تو پھر ہم یہ جو اپنی جو ہے گراؤنڈ جو ہے وہ کھو دیتے، تو یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے جو کہ ہمارے جو سیاستدان یا حکمران طبقہ ہے وہ اس چیز کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ
اس سے کتنا بڑا نقصان جو ہے مسئلہ کشمیر کو ہم پہنچا رہے ہیں. تو یہ کسی طور کے اوپر درست نہیں ہے، اور کسی بھی طور کے اوپر، سیاسی طور کے اوپر لوگوں کی جو تھینک سیاسی یو. رائے ہے، سیاسی جواب آ گیا. ایکٹیویٹیز اس کے اوپر نہیں روکنا چاہیے، نہیں انہیں پابند نہیں کرنا چاہیے، انہیں جیلوں میں نہیں ڈالنا چاہیے، ان کے خلاف مقدمات نہیں بننے چاہیے، فریڈم آف ایکسپریشن ہونی چاہیے، فریڈم آف ایسوسیشن ہونی چاہیے. یہ ہمارے بنیادی حقوق ہے، اور یہ بنیادی حقوق جو ہے ہمارا جو انٹرم کانسٹیٹیوشن 1974 ہے وہ دیتا ہے. اور اس کے باوجود اگر ہم وہاں پہ اس طرح کی ذاتی جو ہے ایگوز کو لے کے یا کہیں سے ڈکٹیشن لے کے تو ہم وہاں کے ماحول کو خراب کریں، تو اس کی اجازت ہم نہیں دے سکتے.